مومنوں اندر جاتے ہوئے تمام مومن مومنات تمام مرحومین جن لوگوں نے ہم سے نائب الزیارہ کے لیے کہا ہے ان کے طرف سے نائب الزیارہ ہیں اور سلام پیش کرتے ہیں بی بی زینب کبری سلام اللہ علیہا کی بارگاہ میں، السلام علیک یا عقیل بنی ہاشم، السلام علیک یا زینب کبری سلام اللہ علیہا، تمام مومنین کی خدمت کی طرف سے زیارت بھی پڑھتے ہیں اور دعا گو بھی ہیں. السلام علیکم زینب الکبری سلام اللہ علیہا، تمام مومنین جو زیارتوں پہ آئے ہوئے ہیں، تمام زائرین کی اللہ زیارتوں کو قبول فرمائے، بیعت محمد والے محمد اور جو زیارتوں پہ آنا چاہتے ہیں ان کو بھی زیارتوں کا شرف عطا فرمائے.